يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میں آج آپ کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتاؤں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں آج آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتاؤں گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے آخری نبی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد ہے. رحیم. رسول خدا کا نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 17 ربیع الاول کو مکہ میں پیدا ہوئے تھے. ان کے والد کا نام حضرت عبداللہ علیہ السلام تھا اور ان کے والدہ کا نام بی بی آمنہ تھا. اور ان کے دادا کا نام حضرت عبد المطلب تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 17 ربیع الاول کو مکہ میں پیدا ہوئے. ان کے والد کا نام حضرت عبداللہ ہے اور ان کی والدہ کا نام بی بی آمنہ ہے. اور انجیل میں بھی ان کو احمد نام سے یاد کیا گیا ہے. ان کی ولادت 17 ربیع الاول 1 تام الفیل کو ہوئی. رسول خدا کے ڈیڈی کا نام جناب عبداللہ ہے اور ان کی ممی کا نام جناب آمنہ ہے. ان کی پرورش ان کے پیارے چچا حضرت عبدالطالب علیہ السلام نے کی تھی. ان کے بابا کا نام جناب عبداللہ تھا اور ان کی ممی کا نام جناب آمینہ بنت وہب تھا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی نظر میں سب لوگ برابر ہے. عربی کو عجمی پر، عجمی کو عربی پر کوئی سبقت حاصل نہیں ہے. ان کے فادر کا نام جناب عبداللہ ابن عبد علیہ السلام. ان کے مدر کا نام جناب آمینہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو خدا کے آخری نبی تھے ہیں. ان کے پریوار کو اہل بیت کہا جاتا ہے کہ انہیں حضرت علی علیہ السلام، بی بی فاطمہ سلام علیہا، حضرت امام حسن علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو گلے سے لگا کر کہا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں. آپ اللہ کے آخری نبی ہے. آپ نے فرمایا تھا کہ ام حاضر کرنا ہر مسلمان آدمی اور عورت کے لیے فرض ہے.
या जब वो सिर्फ 5-6 साल के थे उनकी मम्मी का भी डेथ हो गया। उसके बाद वो अपने दादा जनाबे अब्दुल मुत्तलिब के पास रहते थे और उनके डेथ के बाद वो अपने चचा जनाबे अबू तालिब के साथ रहते थे और उस उनकी निकाह बीबी खदीजतुल कुबरा के साथ हुई और उनकी एक बेटी थी उसका नाम बीबी फातिमतुल जहरा सलामुल्लाह अलैह था। और वो 63 इयर्स ओल्ड थे। वो शहीद हुए और उनकी बर्थडे थी 17 रबी अवल। और मक्के वालों ने उनको दो टाइटल दिए, सादिक और आबी। सादिक यानी जो सच बोलता है और आबी यानी अमानत रखने वाला। और वो शहीद हुए थे 28 सफर को और उनकी कब्र है मदीना में। उनकी कब्र है मदीना में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान नाजिल हुआ था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे अहले बैत कश्ती नूह की तरह हैं, जो इसमें सवार हुआ वो निजात पाएगा। وقلوب أبدا لا تنسى من أصلحها فغدا ترسى سهما رمحا سيفا طوسا